आदाब। आज मेरे साथ जुल्फ़िकार अली ख्वाजा साहब हैं। इनसे सिंध की ह्यूमन राइट्स की सिचुएशन पे कुछ गुफ्तगू करते हैं। और मैं थोड़ा सा तारुफ़ करवा दूं, जुल्फ़िकार अली ख्वाजा साहब वाटर रिसोर्सेज के इंजीनियर हैं बाय प्रोफेशन, और नॉर्थ अमेरिका में और ख़ास तौर पे कनाडा में अपने एरिए में रिकग्नाइज्ड हैं। लेकिन इस वक्त जो गुफ्तगू हमने करनी है वो सना की, जो एडवोकेसी एंड ह्यूमन राइट्स कमेटी के ये चेयरमैन बने हैं। वो कमेटी क्या है, सना क्या है, और सना के हालिया इलेक्शन किस तरह हुए, और इस वक्त ख़ास तौर पे सिंध में ह्यूमन राइट्स के इशू क्या हैं, और उसको किस तरीके से ये कमेटी जो है उसके चेयरमैन के तौर पे किस तरीके से ये उसको हैंडल करेंगे, इस पे गुफ्तगू करेंगे। मैं थोड़ा सी एक और बता दूं कि ख्वाजा साहब ने आज की बात नहीं है, एक बहुत लंबी टोरंटो से ऑटवा तक लॉन्ग वॉक भी की, किस बात पे कि ह्यूमन राइट्स वायलेशन जो सिंध में हो रही हैं उसको, उसके लिए इंटरनेशनल अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए उस वॉक में भी हिस्सा लिया। इसी तरीके से बहुत सारी इनके एक्टिविज़म की हिस्ट्री है। ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया टाइम देने का। बुखारी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। आपने मुझे यहाँ मधु के अपने स्टूडियो में और अपनी दोस्तों के साथ इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। ऐं सिंधी दोस्तनि खे गुज़ारिश कंदुसि त बुखारी साहब जी सिंधी सम्झी त वेंदा आहिनि पर ॻाल्हाए कोन सघंदा आहिनि। इन लाइ इहो तक़रीबन इंटरव्यू जेको असांजो हलंदो, जेकी ॻाल्हि ॿोल हलंदी उहा उर्दू में हलंदी। उर्दू असांजे लाइ राब्ते जी ज़बान आहे जेके मुख़्तलिफ़ प्लेटफॉर्म ते असां यूज़ कंदा आहियूं ॿियनि माण्हुनि सां, ॿियनि हम ख़्याल माण्हुनि सां ॻाल्हाइण लाइ। सो माज़रत, कुझु सिंधी में ॻाल्हाईंदासीं ऐं कुझु उर्दू में ॻाल्हाईंदासीं। सही, ख़ास तौर ते सिंधी ਜਿਹੜੇ ਦੇਖਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰੇ ਸਰਾਇਕੀ ਭਰਾ, मैं दस देवां मैं सरायकी हाँ, तो मेरे को बड़ी शर्मिंदगी थी पई है कि मेरे को सिंधी बोलन नहीं आती। लेकिन मैं सिंधी समझ सकदा हाँ। मेरे बड़ी पुरानी दोस्ती संगत है सिंधी दोस्तों नाल कैनेडा पिछले 25-30 सालों तो। बाकी उएं भी एक दफ़ा तुसा कोई सिंधी यार बना गिनो तो वल वो यारी टुटदी कोई नहीं। लेकिन माजरत मेरी तरफों कि मैं सिंधी अला नहीं सकदा, ही वास्ते कम्युनिकेशन वास्ते उर्दू सराइकी ते मिक्स करते गाली करे सूँ। लेकिन इम्पॉर्टेंट, मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज़ द कंटेंट्स। सो वी वांट टू फोकस ऑन कंटेंट्स। ज़बाना कोई भी थी सकते हैं, ये अबलाग दा जरिया हैं। एक गाल मैं बई दोस्तों को दस देवां, ख्वाजा साहब जड़े हैं सिंधी नेशनलिस्ट हैं, जड़े खास तौर पर मेरे सरायकी भरा सुनते पे। नेशनलिज्म का मतलब है कि अपने लोग, अपनी धरती, अपने कल्चर, अपनी ज़बान नाल प्यार, ते अपने वसाइल दे तहफ़ुज़ वास्ते गाल करनी, अपने लोगों के वास्ते गाल करनी। दूजिया नाल नफरत नहीं, अपने नाल प्यार, ते अपने मसाइल ते गाल करनी। क्या ख्याल है? बिल्कुल सही कहा बुखारी साहब आपने। मैं जो शुरू करूँगा वो शाह लतीफ़ के शेर से शुरू करूँगा कि साईं सदाई करी मथे सिंध सुकार, दोस्त मृता दिलदार आलम सब आबाद करी। सो हमारे जो हमारे फ़िक्र के जो साईं हैं शाह लतीफ़ साईं, वो हमेशा कहते हैं कि सिंध, साईं सदाई करी मथे सिंध सुकार। वो सिंध के लिए तो दुआ करते पर वो पूरे आलम के लिए। और मेरी नज़र में जो आलम है वो खाली दुनिया नहीं है, सारी यूनिवर्स है। उस पूरी यूनिवर्स के लिए वो दुआ करते हैं। जहाँ तक सवाल है कि सना की इलेक्शन और मेरा चेयर मुकर्रर होना एडवोकेसी और ह्यूमन राइट्स कमीशन का, कमेटी का, तो उस पर बात करते आ रहे हैं कि सना में हालिया ही इलेक्शन हुए थे जो दिसंबर 15 को कंक्लूड हुए। इस इलेक्शन में दोस्तों ने बहुत सारी मेहनत की और हमारे हम ख्याल दोस्त मेजॉरिटी में जो है वो जीत कर आए हैं। और डॉक्टर मकबूल हाले पुटो भी हमारे दोस्ती है जो हमारे सदर है। पर मैं ज़िक्र करना चाहूँगा कि हमारे जनरल सेक्रेटरी असद शेख और हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हबीब मेमन साहब और हमारे फाइनेंस सेक्रेटरी और दूसरे जो मेंबर हैं वो मेजॉरिटी में जीत कर आए हैं। और पहली मरतबा मेरे ख्याल से ये इस तरह हुआ कि सना के इलेक्शन में विदाउट पैनल कोई इंडिपेंडेंट अपनी मेहनत करके जो है ना लोग जीते हैं। और हम लोग ने उनकी सपोर्ट की और बहुत सारे दूसरे दोस्तों ने उनकी सपोर्ट की। लेकिन बहुत ही कॉम्पिटिटिव रहा मुकाबला जो है। फेयर इलेक्शन में बहुत कॉम्पिटिटिव हुआ और हमारे दोस्त जीत कर आए आइंदा 2 सालों के लिए।
तो उनका एक मैंडेट था कि सारी जो है ना कमेटियाँ नए सिरे से बनाई जाएगी। तो ह्यूमन राइट्स की जो कमेटी है उसका मुझे चेयर मुकर्रर किया है, और मैं उस बात पे अब बाद में आता हूँ। पहले तो उन दोस्तों को मुबारकबाद दूंगा जो जीत कर आए हैं, और उन्होंने आते ही शर्ती जो वादे किए थे वो निभाना शुरू किए। जिस तरह उनका एक वादा था कि सना की जितनी भी बजट है या जितने भी फंड्स हैं उनकी ऑडिट होनी चाहिए। तो लास्ट जो उनकी मीटिंग हुई, फर्स्ट मेरे ख्याल से मीटिंग थी, और उसमें उन्होंने ये मेजॉरिटी के साथ अप्रूव किया कि सना के इलेक्शन जो है वो फंड्स की ऑडिट होनी चाहिए। कितने सालों की होती है, मेरे ख्याल से लास्ट 4-5 ईयर्स की तो वो ऑडिट करवाएंगे, उससे मज़ीद भी करवा सकते हैं। लेकिन ये एक फाउंडेशन स्टोन है कि जो फाइनेंशियल्स होने चाहिए वो हमेशा ब्लैक एंड वाइट होने चाहिए, उनमें कोई ग्रे चीज़ नहीं होनी चाहिए। और दूसरी जो उन्होंने क्या की कि कुछ हमारे बहुत सारे सिंधी संगत में दोस्त कहते हैं कि हम $50 या $60 या $100 की मेंबरशिप क्यों लें। तो इस मरतबा कमेटी ने ये डिसाइड किया कि फ़ीस कम करके जो है ना मेंबरशिप्स को ज़्यादा ला जाए। मेन जो सना का ऑब्जेक्ट है वो है नॉर्थ अमेरिका के अंदर जितने भी सिंधी लोग रहते हैं तो उनको एक प्लेटफार्म पे जमा करना। तो ये बहुत अच्छा काम किया है। उसके साथ कमेटियाँ भी रिवाइज़ की है, जो उन्होंने वादे किए वो पूरे करते हुए चले आ रहे हैं। और हमने उनसे पहले भी कहा था कि हम आपके साथ हैं जब तक आप वादे पूरे कर रहे हैं, आप हटे तो फिर हम भी हटे। तो अब जो इश्यूज़ हैं कि मुझे मेरी तरफ से पहले जी तो जी नए अहदेदारों को बहुत मुबारक, और ये बहुत खुशाइंद बात है कि जिस बुनियाद पे इलेक्शन जीत के आए उस पे पहले दिन से सरगर्म हो गए। जी। जी। तो ह्यूमन राइट्स के हवाले से सिंध के अंदर आप देखें ना, तो कोई एक या दो या तीन इशू नहीं है, हमारे पास अनगिनत इशू है। कुछ पुराने कुछ नए, और हमारी जो स्ट्रगल रहती है वो हमेशा एक इशू के पीछे हम भागते हैं और फिर दूसरे छूट जाते हैं। तो मेरा जो ये चेयर बन के आना है, और मैं इस तरह से इसको देखता हूँ कि मैं पहले तो अपनी जो है ना कमेटी को पूरा करूँ। 3 या 4 ऐसे दोस्त जो है ना उनसे गुजारिश करूं कि हम साथ में मिलकर काम करें। और जो फर्स्ट मैंडेट है हमारा पानी का मसला, जो हमारी लाइफ है, जो हमारे वाइटल्स है लाइफ के, उस पर कब्ज़ा किया हुआ है। मैं नहीं कहूँगा कि पंजाबियों ने किया है या पठानों ने किया है या बलोचों ने किया है। पाकिस्तान की एस्टिब्लिशमेंट वो आज से नहीं, बल्कि पाकिस्तान आज़ाद होने से पहले ही, पाकिस्तान आज़ाद किया हुआ, पाकिस्तान बना है, मेरे ख्याल से आज़ाद तो नहीं हुआ अभी तक। तो उससे पहले से ही जो है एक सिंधु दरिया को कब्ज़ा करने की कोशिश की गई है कि सारा जो पानी है वो अप स्ट्रीम वाले यूज़ करें या उनके मकासद के लिए यूज़ आए। और अक्सर व बेशतर ये दिखाया जाता है दुनिया को या मीडिया पे, जो पाकिस्तान के सो कॉल्ड नेशनल मीडियाज़ है, वो कहते हैं कि समंदर में पानी ज़ाया हो रहा है। तो एट अ वाटर रिसोर्स इंजीनियर मैं भरोसे के साथ और यकीन से कह सकता हूँ कि जितना समंदर को पानी चाहिए उतना हमने लास्ट 70 सालों में उसको दिया नहीं है। उसकी वजह है कि मैं खुद ठट्टा ज़िला से हूँ, जो अभी ठट्टा और सजावल 2 ज़िले हो गए। ठट्टा सजावल बदीन रोज़ाना सवे एकड़ों जो है वो हमारे समंदर बर्द हो रहे हैं। हमारा डेल्टा पूरा तबाह हो गया है और पानी ऊपर आ रहा है। हमारी ज़मीनें जहाँ चावल की काश्त होती थी, खुशबूदार चावल और केले की काश्त होती थी, वहाँ अभी जो है ना वो कांडेरो, हम सिंधी में एक छोटा दरख्त होता है जो कहीं भी उग जाता है, वो भी नहीं होता। और रिसेंटली जो है पाकिस्तान गवर्नमेंट ने या पंजाब गवर्नमेंट ने 6 केनालों की जो है ना उस पर मंजूरी दी है। उसका मतलब है कि डाउन स्ट्रीम में सखर बैराज के बाद पानी नहीं आए। पानी नहीं आए तो सिंधी कहाँ जाएंगे? ये एक बहुत बड़ा मसला है जिस पे एक तो हमें अवेयरनेस पैदा करनी है, और दूसरा स्टेक होल्डर से हमें बात करनी है कि भाई आप चाहते क्या हैं, हमें इतना क्यों दीवार के साथ लगाया जा रहा है। जब पे हम पूरा मन है, हम ना बंदूक उठा के आपके पीछे आते हैं, ना हम सिक्योरिटी इदारों को मारते हैं, ना हम दूसरे लोगों से लड़ते हैं। एक ये इशू है सिंधियों का जो अभी मेजर इशू है सिंध के अंदर ह्यूमन राइट्स का, और दूसरे कई तरह के इशू है। सेकंड इशू पे मैं बात करूँगा कि हमारे अंदर जो है ना सिंधी हिंदूज़ है उन पर बहुत जुल्म हो रहा है। मैं उनको गैर मुस्लिम या अकलियत नहीं कहूँगा, गैर मुस्लिम तो वही है जो इस्लाम को नहीं मानते, वो गैर मुस्लिम ही हुए, लेकिन मैं अकलियत नहीं कहूँगा क्योंकि वो
मेजॉरिटी में थे, दे आर पार्ट ऑफ आवर सिंध सिस्टम, हमारे कस्टम्स का वो एक पार्ट है, जो फैब्रिक है सिंध का, सूफीज़म के हम सारे इंटीग्रिटी के साथ सारे लोग साथ में रहते हैं, उसका एक वो बड़ा हिस्सा है। उनको एक तो उन पर तशद्दुद किया जाता है, अगवा बराए तावान की वारदातें अलग होती है, उनकी कम उम्र लड़कियों को अगवा करके उनको ज़बरदस्ती जो है ना मज़हब चेंज करवाया जाता है। उसके बाद उनके साथ जो है ना किसी भी एरे गिरे से उनकी शादी करवा के बोला कि ये आई और उसने इस्लाम कबूल किया। हाँ, अगर वो इस्लाम कबूल करती है तो वो हमारी बहनें भी हो सकती है, हमारी माँ भी हो सकती है। किसी लफंगे के साथ शादी कराना ज़रूरी है? अगर कोई अपनी मर्जी से इस्लाम कबूल करती है तो किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। लेकिन क्यों कोई मर्द इस्लाम कबूल नहीं करता है? खाली हमारी 15-16 साल की बच्चियाँ ही इस्लाम कबूल करती है। इस्लाम की ब्यूटी है, हाँ वो आती है तो हम उनको बहन बना के रखें। तीसरा जो बड़ा मेजर इशू है, जो भी इन चीज़ों पे बात करता है उसको वीगो आती है, वो उठा कर ले जाती है। तो बहुत सारे लोग जो सिंध के अंदर रह रहे हैं वो अपनी जान पर खेल के इन चीज़ों पे बात करते हैं, लेकिन उनको उठा के ले जाते हैं। चौथा, मुसलसल हमारी जो डेमोग्राफी है उसको चेंज किया जा रहा है। आपने मदरसे खोले, ज़मीनें दी, आप नई आबाद कार्य कर रहे हैं, बैरिया टाउन बन रहा है, डिफेंस हाउसिंग अलग से बन रही है, अस्करी अपार्टमेंट अलग से बन रहे हैं, तो हमारी जो लैंड है उस पर भी कब्ज़ा किया जा रहा है। अभी ग्रीन इनिशिएटिव का पाकिस्तान ने ग्रीन इनिशिएटिव, आपके पास पानी है नहीं, आप ग्रीन इनिशिएटिव पे दूसरों को दे रहे हैं। अभी भी मैं कल कुछ कोई अखबार पढ़ रहा था कि बैरिया के अंदर जॉब आई है, उस पर लिखा हुआ है कि डोमिसाइल जो है 2 बंदे पंजाब के चाहिए, एक खैबर पख्तूनख्वा चाहिए। समंदर सिंध के अंदर है, सिंध का कोई बंदा उनको नहीं मिलता है। कराची, हैदराबाद, ठट्टा, बदीन से कोई बंदा नहीं मिलता जो समंदर के बिल्कुल करीब रहता है, आपको पंजाब से ही बंदा चाहिए। और दूसरा एक हवा छोड़ा हुआ कि कराची के लोग और सिंध के लोग, कहीं भी ये नहीं कहा जाता कि भाई लाहौर और अंदरून पंजाब, कहीं ये नहीं कहा जाता कि कोयटा और अंदरून बलूचिस्तान, कहीं ये नहीं कहा जाता कि पिशावर और अंदरून बलूचिस्तान खैबर पख्तूनख्वा, कहीं ये नहीं कहा जाता कि इस्लामाबाद और अंदरून पाकिस्तान। हमने ज़मीन दी आपको पाकिस्तान बनाने के लिए। आप लोग कहते हो कि पाकिस्तान यूपी और एमपी वालों ने बनाया, तो अपनी ज़मीन पे बनाते। हमने ज़मीन दी ना पाकिस्तान बनाने के लिए। आप हमारी ज़मीन पर आकर हमसे बोलते हो कि कराची आपका नहीं है। ये इश्यूज़ है, इनको उजागर करना। बहुत सारे जो हमारे उर्दू स्पीकिंग भाई है या दोस्त है जो कराची में रहते हैं, वो शायद मेरी बातों से मुत्तफ़िक़ करें कि भाई हम एक ही उसमें रहते हैं और हमें एक साथ ही रहना है। ये नफ़रतें पैदा करके हम किसी और का जो पर्पज़ है वो सर्व कर रहे हैं। हम सिंध का पर्पज़ सर्व नहीं कर रहे, या हम कराची की कोई खिदमत नहीं कर रहे, या हम हैदराबाद वालों की कोई खिदमत नहीं कर रहे, बल्कि हम दूसरे जो एस्टिब्लिशमेंट है जो सिर्फ पाकिस्तान को एक कब्ज़ा माफिया है उसकी हेल्प कर रहे हैं, ना कि किसी मजलूमों की हेल्प कर रहे हैं उससे। और वो हमारे साथ किसी भी ऐसे जो हमारे उर्दू स्पीकिंग भाई है, मैंने नहीं देखा कि वो हमारे साथ खड़े एक पेज पे। अगर दरिया सिंध में पानी नहीं आएगा तो कराची में पानी नहीं आएगा, इट्स गिवन। तो इस वक्त आपने 4 इश्यूज़ पे बात की है। एक तो ये कि पानी जो है वो लाइफ लाइन है और उसका जायज़ हिस्सा सिंध को नहीं मिल रहा, यही बात है जी। और दूसरा जो है हिंदू कम्युनिटी के हकूक़ की बात है कि वो बराबर के उनके होने चाहिए। तो पहले इस पे बात कर लेते हैं, हिंदू कम्युनिटी पे। तो इसमें कौन उसके हकूक़ पे वो कर रहा है? मुझे जितना थोड़ा बहुत इल्म है कि मियाँ मिट्ठू या क्या नाम है उसका, एक ये है और फिर वो सर हिंदी है, तो ये जो कन्वर्ट कर रहे हैं, हाँ ये हैं तो सिंधी। सिंधी, वो आपने एक टर्म सुनी होगी कि वो दो दो और चनेसर, हमारा दो दो एक था और एक चनेसर था। चनेसर अपनी बेन देने के लिए खिलजी को तैयार हो गया, लेकिन दो दो अड़ गया और जाम शहादत नोश किया। तो हर कम्युनिटी में मेरे ख्याल से कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनके जो मफादात होते हैं बहुत माइक्रो लेवल के मफादात होते हैं। वो समझते हैं कि किसी को ज़बरदस्ती मुसलमान बनकर उनको जन्नत मिलेगी। मैं नहीं समझता। जिस अल्लाह को मैं मानता हूँ वो खाली मुसलमानों का अल्लाह नहीं है, वो रब्बुल आलमीन है, सबका मुसलमान है। तो वो किसी भी
کو بھی ظلم کر کے جو ہے نا جبر کے تو اس کا ساتھ مطلب ہے یہ سندھیوں میں کالی بھیڑیں کچھ ہیں جن کو جو کل اسٹیبلشمنٹ کچھ نہیں بہت ساری ہے. ان کو استعمال ابھی تو کرتی ہے. بہت ساری ہو گئی ہے, پہلے کچھ تھی لیکن وہ انہوں نے جو ہے نا وہ جس طرح ایک چوہے کو چیز کا ٹکڑا ملتا ہے پھر دوسرے چوہے بھی آ جاتے ہیں, تو اسی طرح بہت ساری ہو گئی ہے. اسی طریقے سے یہ اس سے جڑی ہوئی بات جو ہے, یعنی کہ پورے جو جس خطے کو آج ہم پاکستان کہتے ہیں اس میں پنجاب اور کے پی میں خاص طور پہ ایکسٹریمزم ایک انتہا پہ پہنچا ہوا ہے. کیا آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس ایکسٹریمزم کی ویو میں یہ مسئلہ سندھ کی طرف آ رہا ہے؟ کیونکہ سندھی تو ایک صوفی کلچر والے لوگ ہیں, وہ تو رواداری والے ہیں. سر ہم اسی میں مار کھا گئے کیونکہ ہم لوگ ریئیکٹ نہیں کرتے, ہم بولتے کہ یار جو ہے نا جانے دو, کچھ لوگ آئے ہیں ان کو تبلیغ بھی کرنے دو, کچھ لوگ آئے ان کو مدرسہ بھی بنانے دو, کچھ لوگ آئے ان کو سب کچھ کرنے دو. لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ ڈسٹرکشن کی طرف لے جا رہی ہے ہمیں. آپ نے ابھی وہ ڈاکٹر جو ہمارے تھر پارکر میں جس کی ڈیتھ ہوئی ہے, اس کو جس کو مارا گیا ہے, آپ نے دیکھا ہوگا آج میرے خیال سے نیوز پیپر میں رپورٹ تھی کہ اس میں پولیس والے اور ڈاکٹرز بھی شامل تھے. تو یہ ایجوکیٹڈ اور نان ایجوکیٹڈ کا مسئلہ اب رہا نہیں ہے. یہ بالکل میرے خیال سے پرویز مشرف کے زمانے سے لے کر انفلوئنس کیا جا رہا ہے سندھیوں کے اندر کہ سندھی کسی بھی طور پہ جو ہے نا وہ یہ ایکسٹریمسٹ قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ان کو ڈسٹرکٹ کس طرح کیا جائے, ان کو آپس میں ہی لڑا کر جو ہے نا ختم کیا جائے. کیونکہ سندھی جو ہے وہ مرنے والا بھی سندھی ہے, سندھی لڑکی کو اٹھانے والا بھی سندھی ہے, اور یہ جو آپ بتا رہے تھے کہ میاں مٹھو اور سرندی یہ بھی سندھی ہے. تو ہم کو لگایا جا رہا ہے کہ ہم آپس میں ہی لڑ مر رہے, اور پاکستانی انفورسمنٹ کو جو نا وہ انفلوئنس نہیں کرنا چاہیے جس طرح وہ طالبان کے پیچھے جاتی ہے یا کسی اور کے پیچھے جاتی ہے. تو ہمیں وہ جو ہے نا تباہی کی طرف یہ سلو پوائزن کی جو ہے ہمیں دیکھ کر اس تباہی کی طرف خواجہ صاحب مجھے یوں سمجھ آ رہی ہے کہ اب یہ ایشو یا باقی ایشو دو محاذوں پہ آپ کو لڑنا پڑ رہا ہے. ایک تو اپنے اندر کے کہ جن کو ایکسٹریمسٹ بنا دیا گیا ہے, اور دوسرا باہر کے. یوں ہے سر باہر سے لڑنا جو نا بہت آسان ہے. وہ شاہ سائیں کا شعر ہے کہ بگو آؤن چواں ماریو تاں وساں کاندموں میں دکڑا سیکیندے سواں تاپن لج مراں جو وس پٹھ میں. کسی سے سامنے اگر ہم لڑ رہے ہیں تو ہمیں جو نا چہرے پہ زخم آئیں گے, سامنے سے زخم آئیں. تو ہمارے جو گھر والے ہیں, جو ہمارے بیویاں ہیں, جو ہماری ونیاں ہیں, وہ ان زخموں پر مرہم رکھتے ہوئے فخر محسوس کرے گی. لیکن ان کو ڈیل کرنا بہت مشکل ہے جو پیچھے سے لگے, یا اگر ہم بھاگتے تو پیچھے سے لگے. تو دوسروں سے لڑنا بہت آسان ہے کیونکہ ہم ڈیفائنڈ ہے کہ وہ ہمارے دشمن ہے. تو کیا اسٹریٹجی ہوگی اب آپ کی؟ دونوں کی الگ الگ ہونی چاہیے. بالکل الگ اسٹریٹجی کرنی پڑے گی. اسٹریٹجی ابھی ڈیفائنڈ نہیں ہے اس طرح کی کہ کیا ہے, لیکن بہت کام ابھی آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں آپ ایشوز. اب آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں. میں ہم خیال دوستوں کو ڈھونڈا جو اس کمیٹی میں میرے ساتھ ہو, پھر ہم اس کو اپروو کروائیں ہماری ای سی سے اور اس پہ کام کریں. اور یہ کام جو ہے ہمیں خالی ایڈوکیسی یہاں نارتھ امریکہ میں نہیں کرنی ہے. میں سوچ رہا ہوں کہ ورلڈ وائڈ ہمیں یہ ایڈوکیسی کرنی ہوگی. اور جو ہے ہمیں سندھیوں کو اب ماشاءاللہ سندھی جو ہے نا ہر ملک میں ہے, اور کہیں نہ کہیں ثنا نہیں ہے تو دوسری تنظیمیں ہیں, ان سب کو مل کر پھر ہم سندھ کی گورنمنٹ کے ساتھ بھی رہے. اور دوسرا جو ہے وہ ہمیں اس سارے معاملے میں جو ہے وہ جو سندھ کے اندر موجودہ گورنمنٹ ہے جو ہمیں گلے میں ٹانگی گئی ہے, پتہ نہیں کیوں انہوں نے کیا کیا ہے جو وہ جیت کر آتے. میرے خیال سے فیئر الیکشن نہیں ہوتے, وہ جیتنے نہیں چاہیے. اور بڑی شرمندگی ہمیں محسوس ہوتی ہے کہ بھٹو کا قرض ابھی ہم لاسٹ 40 سالوں سے اتار نہیں سکے ہیں, اور وہی ہمیں جو نا زرداری جیسے لوگ سر پہ پڑے ہوئے ہیں, یا فریال ٹالپور جو ہے وہ حکومت چلا رہی ہے, یا نامراد شاہ جو ہے وہ حکومت چلا رہے ہیں, جو ایک میڈیکل انسٹیٹیوٹ بنا کر اس کا بڑا ہوا کرتے ہیں, لیکن سول اسپتال میں جو نا ڈسپنسری کی اندر جو نا معمولی سر درد کی دوا بھی نہیں ہوتی. تو اچھا اس پہ آپ نے وہ بنانی ہے. پھر یہ جو پانی والا ہے یہ بڑا ٹیکنیکل ہے, اس پہ کبھی میرے خیال میں ڈیٹیل میں بات ہونی چاہیے کہ پاکستان سے بھی پہلے سے جو پانی کے معاہدے ہوئے میرے علم کے مطابق ان پہ بھی کبھی عمل نہیں ہوا, اور سندھ کو جو اینڈ آف دا ٹیل ہے اس کو پانی اس طرح نہیں مل رہا. اور پھر نہریں اس طریقے سے ہو گئیں جو پہلے کہا گیا کہ بھی یہ
سال میں 1 مہینہ 2 مہینے 3 مہینے چلیں گی اور پھر وہ سارا سال نہریں نکال دی گئیں. اس پہ بالکل اس پہ بات کریں گے ڈیٹیل سے. میرے پاس اس کے تمام جو ہے نا سسٹم کے اندر کتنا پانی ہے اور کتنا یوز ہوتا ہے, کتنے واٹر لاسز ہوتے ہیں اور کتنا بیراجو میں روک دیا جاتا ہے اور کتنی سلٹ ہوتی ہے اور وہ پانی کا سارا ایواپریٹ ہو کے وہیں ختم ہو جاتا ہے اور ان ٹیل تک نہیں پہنچتا. یہ ساری ہمارے پاس میرے خیال سے بہت سارے سنجیو کے پاس یہ ساری ڈیٹیلس ہے اور وقتاً فوقتاً سارے ہم پہنچاتے بھی رہے ہیں. لیکن ایک وہ ہوا بنایا کہ مائٹ از رائٹ, جس کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اسی کے ہاتھ میں بھینس ہے, تو بولتے کہ ہم پانی نہیں دیں گے. میرے خیال سے یہ جو بھی لوگ اس طرح کے ڈیسیجن لے رہے ہیں وہ پاکستان کے حق میں ڈیسیجن نہیں لے رہے, کیونکہ اگر سندھیوں کے پاس پانی نہیں آئے گا تو سمندر تک آپ نہیں پہنچ سکتے. آپ نے بھلے گوادر بنا دیا لیکن آپ نے وہ چینیوں کے پاس گروی رکھا ہوا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ اگر انصاف نہیں ہوگا تو ویسے ہی فیڈریشن جو ہے وہ نہیں چل سکے گی. کوئی سیٹسفائی ایک یونٹ نہیں ہوگا تو آپ ایسا نہیں کر سر سکتے. آپ دیکھیں کہ کوئی بھی یونٹ سیٹسفائی نہیں ہے ابھی پاکستان کے اندر. یہ اسٹیبلشمنٹ میرے خیال سے وہ پاکستان میں نہیں رہتی, کہیں آسمانوں میں رہتی ہے, تو وہ جو ہے وہ سیٹسفائی ہوگی کہ سب کچھ صحیح چل رہا ہے. میرے خیال سے تو کوئی بھی یونٹ پاکستان کا جو ہے وہ سیٹسفائی نہیں ہے. 2 ایشو آپ نے اور جو بات کی, ایک تو کراچی والا, کراچی حیدرآباد, اس پہ بھی آتے ہیں, لیکن اس سے بھی اہم یہ ہے کہ جو ان ایشوز پر بات کرتے ہیں ان کو اٹھا لیا جاتا ہے یا ان کو ریاستی دہشت کا خطرہ ہے. تو اس پہ تو میرے خیال میں بین الاقوامی طور پہ ہی بات زیادہ کی جا سکتی ہے. سر بین الاقوامی طور پہ بھی زیادہ بات کی گئی ہے, اور جب میں وہ لانگ واک کر رہا تھا یا اس سے پہلے جو لانگ واک ہوا نیو یارک ٹو واشنگٹن اور جنیوا میں بہت سارے جو ہے نا ہم نے واکس کیے اور پروٹیسٹ کیے, تو ان سب میں یہ جو ہے نا اٹھایا جا رہا ہے ایشو. لیکن بدقسمتی سے پاکستان کی جو عدلیہ ہے میرے خیال سے ان کو وہیں تک محدود رکھا گیا کہ آپ سپریم کورٹ کے جج بنیں گے, آپ ہائی کورٹ کے. انصاف جو ہے وہ نہیں ہے. ہم نہیں کہتے کہ آپ ہر کسی بندے کو چھوڑ دیں, یا اگر کسی کو آپ اٹھاتے ہیں, اگر کسی نے جرم کیا ہے تو آپ اس کو عدالت میں پیش کریں, ثبوتوں کے ساتھ لے آئیں, جو عدالت سزا دے گی وہ منظور ہے. آپ بندوں کو رات کو 2 بجے اٹھاتے ہیں اور جو ہے نا آپ ان کو کئی دنوں تک ٹارچر کرتے ہیں, جب وہ بندے واپس آتے ہیں تو وہ بات کرنے کے لائق ہی نہیں رہتے. یا تو آتے ہی نہیں ہے, کیونکہ سندھی نہیں آتا کوئی, بلوچ نہیں آتا کوئی, پٹھان میرے خیال سے نہیں آتا کوئی. پنجابی بہت سارے ایکٹیوسٹ آئے ہیں واپس آئے تو وہ بک کر آئے ہوں گے. مجھے میرے خیال سے وہ ان کی ٹرمز سائن کر کے آئے ہوں گے. میرے پاس ایویڈنٹ ہے, میں نام نہیں لینا چاہتا, جو اٹھائے گئے تھے واپس آئے, وہ اب کیا کر رہے ہیں, وہ انہیں کے لیے ہی کام کر رہے ہیں بے شک. پر سندھی تو یا تو آپ کے سر میں گولی لگی ہوتی ہے, آپ کی لاش روڈ کے کنارے پہ پڑی ہوتی ہے, یا آپ کو معذور کر کے بھیجا جاتا ہے کہ آپ اگلے بات ہی نہیں کر سکے. تو یہ انسانیت سوز جو عمل ہے وہ صرف پاکستان میں بھی چل رہا ہے, کہیں اور میرے خیال سے نہیں ہے. ریاست جو چلاتے ہیں اور خاص طور پہ فیڈریشن جو ہے وہ صرف اور صرف اس بنیاد پہ چل سکتی ہے انصاف کی, اور انصاف ہر طرح کا, وسائل میں انصاف, کلچر اور لینگویج اور وہاں کے لوگوں کے حقوق میں انصاف, اور سب کو حصہ داری سانجھی ہوگی تو ملک چلے گا, ورنہ یہ ملک نہیں چل سکتا. یہ طے شدہ بات ہے. ہم نے 71 میں میری جنریشن نے بڑے واضح طور پہ دیکھا تھا. ہم ویسٹ پاکستان میں بیٹھے ہوئے غدار غدار کہتے رہے, لیکن اس کے بعد پتہ لگا کہ وہ اپنے حقوق کی جنگ لڑ رہے تھے. تو اس سے پہلے کہ اس طرح کی آئے تو ہمیں کہیں نہ کہیں انصاف اور حق کی بات کرنی چاہیے. خواجہ صاحب آپ کے لیے کام تو بہت بڑے ہیں, لیکن میرے خیال میں ہمت سے اور آپ اپنی اسٹریٹجی جب بنائیں گے تو کہیں نہ کہیں ان چیزوں کو اجاگر کرنا میرے خیال میں بہت ضروری ہے. کراچی کی جب بات ہے, اس کے بعد میں پھر دوبارہ اس پہ آؤں گا, ایکسٹریمزم پہ. میرا دل کے قریب جو ایشو ہے وہ یہی ہے کہ سندھ میں بھی ہمیں ایسے جراثیم لگ رہے ہیں کہ مذہبی انتہا پسندی بڑھ رہی ہے, لیکن کراچی اور جو حیدرآباد کا ایشو ہے, یا اس کو یوں کہیں کہ نئے سندھی اور پرانے سندھی, یا اردو سپیکنگ اور سندھی سپیکنگ,
اس یہ ایشو بہت ہی ایسا ہے کہ جو آپس میں آپ لوگوں نے طے کرنا ہے. سر ہم تو آپس میں طے کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن جو اگین اسٹیبلشمنٹ جس نے یہ ایشو شروع سے کریٹ کیا کہ بھائی جو ہے مہاجر ایک الگ قوم ہے، چلو ہم نے مانا کہ وہ اردو سپیکنگ ہے، اگر اپنے آپ کو وہ قوم سمجھتے ہیں ہمیں کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن جب آپ نے شروع کروایا ایک دوسرے سے لڑوا کر، بلکہ مہاجروں کو میرے خیال سے ہر قومیت کے ساتھ لڑایا گیا ہے، جب آپ نے ان کو لڑایا پھر آپ نے ایک اپنی میڈیا کے تھرو یہ بات کرنا شروع کر دی کہ کراچی اور سندھ والے، تو ایک بڑا جو ہے نا دکھ ہوتا ہے کہ اگر ہم نے کہہ دیا سندھ والے اور پاکستان والے تو بڑی ان کو تکلیف ہو جائے گی. آپ ایک ہی طرح کے لوگوں کو آپس میں لڑا کر کیا حاصل کرو گے؟ تو اس وقت تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ الطاف بھائی بھی اسٹیبلشمنٹ کے مارے ہوئے ہیں اور سندھی نیشنلسٹ بھی. تو کیا یہ کامن گراؤنڈ نہیں بن رہا کہ وہ کامن بات گراؤنڈ کریں؟ کسی حد تک تھا جب بشیر خان قریشی زندہ تھے اور الطاف حسین جو ہے نا وہ وہاں پہ تھے، لیکن آپ نے ہر کسی کو کر دے. شاہد آفریدی بھی کہتا ہے کہ وہ جو نا بھلے اس نے پازیٹیو ایک بات کی کہ انسٹیٹیوٹ ہونے چاہیے، لیکن وہاں تک ایک جو ہے نا کھلاڑی کے ذہن میں بھی آپ نے ڈال دیا کہ کراچی جو وہ سندھ سے الگ ہے، اور وہاں پر جو بھی آپ صبا سے لوگ آ کر مدرسہ چلا رہے ہیں، وہاں پر افغانستان سے لوگ آ رہے ہیں، بہار سے لوگ آ رہے ہیں، بنگال سے لوگ آ رہے ہیں، برما سے لوگ آ رہے ہیں. کوئی ٹھٹا سے اٹھ کر جو ہے کراچی آتا ہے تو وہ سندھ والا ہے اور وہ دوسرے کراچی والے ہو گئے. آپ نے جو تفریق کی ہے صرف نفرت کی بنیاد ہے ایک، اور اس سے حاصل کچھ نہیں ہوگا. سندھی اتنے بھی کمزور نہیں کہ ہم کراچی جانے دیں گے اور خاموش ہو کر بیٹھ جائیں گے. یہ کسی نے اگر سوچا بھی ہے تو وہ اس کی جو ہے نا بھول ہے، وہ اپنی بھول سدھارے جتنا جلدی ہے اتنا اچھا ہے. اور دوسرا ہے کہ اردو سپیکنگ اور سندھی سپیکنگ جو سندھ میں رہتے ہیں ان کا مفاد ایک ہے، بلکہ سندھ کے اندر جو بھی لوگ رہتے ہیں ان کا مفاد سندھ سے وابستہ ہے. اور جو بھی یہ چیزیں ہوگی سندھ کی جغرافی چینج کرنا میرے خیال سے ناقابل قبول ہے، اور یہ ہمیں ایسا ہونے نہیں دیں گے. ہم نہیں ہوں گے تو ہمارے بچے ہوں گے، لیکن وہ اس چیز کے لیے لڑیں گے ضرور. بہت اہم بات کہ جو سندھ میں رہتے ہیں ان کو آپس میں بات کرنی چاہیے کیونکہ ان کے مفادات مشترکہ ہیں، اور اس میں یقیناً ہم جیسے یہاں ہیں تو ہم جو فرسٹ نیشن ہے اس کی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں. گو کہ ہسٹری کینیڈا کی بڑی عجیب ہے، اس کو ہم نہیں اس وقت ڈسکس کرتے، لیکن سندھ میں بڑی واضح ایک بات ہے کہ سندھی قوم جو ہے وہ ویلکم تو کرتی ہے. اب ویلکم میں یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آگ لینے آئی اور گھر کے مالک بن گئے اور اس گھر کو آگ لگانا شروع کر دیں یا تقسیم کر دیں. لیکن یہ جو ایشو ہے کیونکہ جو اردو ہیں سپیکنگ یا جو مہاجر قوم جو آپ کہتے ہیں ان سے بھی جب میری بات ہوتی تو ان کے بھی کچھ گریوینسز ہیں، لیکن میں ان کے بہاف پہ وہ بات نہیں کر سکتا. مگر کہیں نہ کہیں ڈائلاگ اردو سپیکنگ اور سندھی کا ہونا چاہیے تاکہ یہ گیپ جو ہے اس سے تیسرا قوت فائدہ نہ اٹھائے. میری سر میرے خیال میں جو ہے وہ آسان بھی ہے مشکل بھی ہے. آسان اس طریقے سے کہ اگر ہم نے مان لیا کہ ہمارے مفادات سندھ سے وابستہ ہے تو بہت آسان ہے. مشکل اس طرح سے کہ کراچی ہمارا باقی سندھ تمہارا، تو بہت مشکل ہے. ہاں یہ تو نہیں، کراچی تو باقی سندھ ساری کا دل ہے، مطلب باقی ساری چیزیں طے ہو سکتی ہے کہ جو نا وہ اکثر ان کو گریونیس ہوتی ہے کہ کوٹا سسٹم سے سندھی آئے ہیں، تو ہم بولتے ہیں کہ یہاں کوٹا سسٹم سے بہت ساری قوموں نے پہلے بہت فائدہ اٹھایا ہے. اگر سندھ کے اندر انسٹیٹیوٹ اسی طریقے سے کام کر رہے ہیں جس طرح کراچی میں کر رہے ہیں تو سندھیوں کو کوٹا سسٹم کا کوئی فائدہ نہیں ہونا ہے، پر ہمیں وہ انسٹیٹیوٹ ہر جگہ پہ ہونے چاہیے. اگر کوئی آئے کہ بھائی ہم یہاں نارتھ امریکہ میں جتنے سندھی ہیں میرے خیال سے کوئی بھی سندھی جو ہے نا بہت کم ہی لوگ ایز اے ریفیوجی آئے ہیں، خاص طور پہ کینیڈا میں. ہم لوگ سارے یہاں میرٹ پہ کام کر رہے ہیں تو وہاں بھی کر سکتے ہیں. ایسا نہیں کہ اللہ نے ہم سے زیادتی کی ہے اور ہمیں بالکل بدھی نہیں دی یا دماغ نہیں دیا کہ ہم کام نہیں کر سکتے. ہاں تھوڑی بہت کمی پیشی ہو سکتی ہے، لیکن اتنا بھی نہیں کہ جو ہے نا ہم بالکل بھی ناکارہ لوگ ہیں اور کچھ نہیں کر سکتے. میں تو آپ کو مثال دینا چاہتا ہوں کہ شاہ لطیف جیسا کوئی شاعر مجھے دکھا دے جس نے عورتوں کی بات کی اس زمانے میں
یا آپ ایاز شیخ، ایاز شیخ اس کے بعد ہے، یا بے نظیر بھٹو ہے، آپ جی ایم سید ہے، رسول بخش پلی جو ہے، آپ ان کے نام تو دیکھیں، محمد علی جناح وسن میں پیدا ہوئے. ویورز بہت ساری باتیں ہیں جو کی جا سکتی ہیں. کوٹا سسٹم ایک الگ سے ایشو بنتا ہے، جس طرح پانی کی بات ہوئی. آج ہم یہ اجمالی قسم کی باتیں کر رہے ہیں کہ بڑے بڑے ایشو کیا ہیں، اور ذوالفقار خواجہ صاحب جب ہیومن رائٹس کمیٹی جو ہے ایڈوکیسی کی، اس کے جب چیئر بنے ہیں تو ان کے لیے کیا چیلنجز ہیں اور کس طریقے سے اپنی اسٹریٹجی بناتے ہیں. خواجہ صاحب، ایک میرے دل کے قریب یہ انتہا پسندی ہے پورے ریجن میں. اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر اس پورے ریجن کو کہیں سے کوئی روشنی کی امید ہے اور لیڈ کر سکتا ہے، میرے ذاتی خیال میں وہ سندھ ہے، کہ وہ انتہا پسندی کے اگینسٹ نریٹیو بلڈ کر سکتا ہے. جیسے ابھی ڈاکٹر جو تھے ان کا جب یہ مرڈر ہوا توہین مذہب کے سلسلے میں، تو پوری سندھ کی سول سوسائٹی کس طریقے سے اکٹھی ہوئی ہے. میں نے کبھی نہیں دیکھا اس طرح کا مشال خان کا واقعہ ہو، یا پنجاب میں کتنے واقع ہوئے کہ سول سوسائٹی اتنی ایکٹیو ہوئی ہو. سر آپ نے بہت خوب بات کی کہ ڈاکٹر شاہ نواز کے قتل پہ سندھی جس طرح ہوتا ہے، میں ہاتھ باندھ کر جو ہے نا ان سے بنتی کرتا ہوں اور ان کو اپریشیٹ کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے جو کیا ہے، ہمارے جو سر ہے وہ بلند سے اپنے فخر کیے ہیں. وی آر پراؤڈ سندھی، وی آر پراؤڈ سندھی. اور بہت ہی ریسپیکٹ کے ساتھ میں دل، اگر آپ سارے سامنے ہوتے تو آپ کے پاؤں پہ ہاتھ ہوتے میرے. آپ لوگوں نے جو کیا ہے وہ پاکستان میں اور کوئی قوم نہیں کر سکتی. تو مجھے بہت پراؤڈ ہے. اور یہی جو ہمارے سندھی ہے کامریڈ، سندھی قوم پرست، اور اوور آل جو سول سوسائٹی ہے، اس نے بہت بڑی ہمت دکھائی ہے. اور یہ جو یہ کروا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ، جن کی بیک اینڈ ساری چیزوں پہ، ان کو یہ آنکھیں کھولنی چاہیے کہ سندھی کس طرح متحد ہے. یہ ایک روشن اچھی بات ہے، اور یہ نہ صرف سندھ کے لیے بلکہ پورے پاکستان کے لیے سندھ لیڈ کر سکتا ہے. خان صاحب، اینڈ پہ آپ کوئی پیغام اس کو سم اپ کرنا چاہیں گے؟ سائیں آخر میں پنجے سندھی دوستن کے جيڪي بि ماڻهو سندھ میں رهن था انهن کي گزارش आहे، هڪڙي عرض ہے ته سندھ آهي ته اسان آهيون، سندھ نه هوندي ته اسان ڪون هونداسين. سو سندھ، وي لو سندھ، وي آر پراؤڊ سندھی. سندھ سان محبت ڪريو، سندھ جي ريسورسز کي صحيح استعمال ڪريو، ۽ سندھ جي مالڪي ڪريو. ننڊڙ کو ڇڏڻ، یا پیپلن جي حوالي ڇڏڻ، یا مسلم لیگن جي حوالي ڇڏڻ، یا پاڪستان جي ٻين تنظيمن جي حوالي ڇڏڻ، اهي اسان کي بس لُٽڻ آيا آهن. انهن جو تسلسل اهو ئي ہے محمد بن قاسم جو. سو ان تسلسل کي ڇڏي اسان کي پنهنجي سندھ لطيف واري سندھ گهرجي، ۽ اسان کي سندھی مالڪي کڻڻ گهرجي. انهن لُٽيرن، انهن فورن جي پٺيان نه هلڻ گهرجي. اهي وقتي فائدا اوهان کي ته ڏيندا، پر قبر وरी به سندھ جي مٽيءَ میں اوهان جي هوندي. ۽ تاريخ میں توهان کي هڪڙو فيصلو ڪرڻو پوندو ته توهان پيسن جي پٺيان था وڄو یا تاريخ تي حق جي پاسي آهيو. اهي شيون سڀ لکيون وينديون تاريخن ۾، ۽ بھلے یہ پاکستانی الگ تاریخ پہ نہیں لکھن، پر یہ جی ایکچوئل تاریخ ہے انہوں میں یہ گال لکھی ویندی تے تواں کتے بیٹھا آहियो. ان گال جی وڈی امپورٹنس ہے تے تواں کتے بیٹھا آहियो، تواں سچ سان گڈ آहियो یا نہ آहियो. یزید جو نالو نشان بھی کونے پر حسین اج بھی زندہ ہے. سو ان گال تے دھیان کجو. تھینک یو. ڈاڈی مہربانی خواجہ صاحب. تے سب تو زیادہ جڑے سارے سنن والے نے انہاں تو میری ایک دفعہ ول معذرت کہ میرے کو سندھی الاوण نہیں آندی. ہی وجہ تو اساں اردو وچ گال کیتی، تے گال جی ویلے پہنچانی ہوئے زیادہ آڈینس کو جڑے زیادہ گال سمجھ گیندن انہاں تک پہنچا بھی دیتی ونجے تو بری گال کوئی نہیں. ہن ٹرانسلیشن تے سب ٹائٹل نال سارے گالی لوگاں کو سمجھتا آ ونجن جڑی زبان وچ گال کیتی ونجے، لیکن اے میری کمزوری ہے. میں معذرت چاہنا. خواجہ صاحب تساں ٹائم دیتا، بہت شکریہ. جیندے رہو تے ہمت دے نال ہیومن رائٹس تے خاص طور تے اپنی دھرتی، اپنے وسیب تے اپنے لوکاں دی گال کردے رہو. مہربانی. تھینک یو سر. خدا حافظ.